اگر لائٹ ہے تے پکھا چلا دیو جس کی پڑھتا ہے نعت زمان میرے شبیر کا ہے بولانا ہے جو وحدت کا شاہد پرانا میرے شبیر کا ہے بولانا بولے محمد الاوتیا زندہ باد زندہ باد سارے نبیوں سے اعلیٰ نبی ہے سارے ولیوں میں تو کا ولی ہے جاگو روزہ دارو پھر آپ کو سچا ولی ہے جس کا پڑھتا ہے خالق تارا جس کا پڑھتا ہے خالق تارا جس کا پڑھتا ہے میری ساری مجلس سے چپ رہو جڑا مصرا تے عبادت کرنا چاہ رہے ہیں نا نیاز مولا اس مصرا تے سر نہ لا قبر حسین تے کھڑوتا سچیا دا ممبر بابا جی بھائی جان ایتھے جھوٹ بولنا ہی نہیں چاہیے دا ایویں گل ہے نا جی قبر حسین تے ہاتھ رکھ کے قران دی قسم چاگ پیا دا جڑا نعت دے حوالے نال شعر تلاوت کرنا چاہ رہا ممبر دی قسم ہے میری ڈائری وچ نعت دے حوالے نال اس تو بڑا شعر کوئی نہیں اے شعر دے وچ میری زندگی ہے اگر تسا سماعت نہ فرمایا گل تہاڈے مقدر دی ہے جڑے محمد اون تے بیٹھو گل انہاں نال میں ویکھے تین چار بندے جنہاں سری لائے ہن بولنا واجب نہیں اوجب ہے دکھ لگے جڑا بندہ اس مصر تے سری لا گیا گل کڑیا کرنا چاہ رہا کیا ہے اللہ دا پاک نبی کیا ہے حسنین شریفین دا پاک نانا کیا ہے پاک سیدہ دا پاک بابا جس کو لوگوں نے اللہ کہا ہے وہ محمد کے پیچھے چلا بیٹھا کوئی معیار سننا رہا یار بیٹھا کوئی محمد کی عظمت سننا رہا میں بسم اللہ کرنا جی مولا قبول کرے میں بسم اللہ کرنا لوگ ساڑے تے اعتراض کر دیں شیعہ نے حضرت قرار علی دا ادھار ناتا نہیں پڑھ دے ناتا نہیں پڑھ دے جی میں پانچ واری یاد ہاں آ میرا ویر ساڑے کو سن پاک محمد دی شان جی میں ناتا سانو آن دیگا نا اتنو کوئی نہیں آن دی آ ساڑے کو سن پاک محمد دی شان کی میں بھائی جس کو لوگوں نے اللہ کہا ہے وہ محمد کے پیچھے چلا ہے محمد کے پیچھے چلا ہے جس کو حیدر نے سر ہے چکا اور جس کو حیدر نے سر ہے چکا نا جس کو حیدر نے سر ہے چکا نا جس کو حیدر نے سر ہے چکا نا میرے شبیر کا ہے وہ زندہ باد یا رسول اللہ
بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا ساڑھے تتراز کر دینے چلو تواڑی گالی چھو میں گال کر دیما ساڑھے تتراز کر دینے شیعہ نا تا نہیں پڑھ دے میں دا میرا ویر تیرا اعتراض بالکل ٹھیک ہے اور نا تا سانو نہیں آنیا صاف کران گے میں بکریاں دا وارا حلیمہ مجھے جوب دے دو سیدادہ اگر کھڑے ہوئے ہو تو پھر تو انہوں مصرہ قرآن دی قسم گفت دے کے جا رہے ہیں کیا ہے اللہ دا پاک نبی کیا ہے پاک سیدادہ پاک بابا سار چمیٹے کی میڈے پاسے میرا ویر آسون ساڑے کو پاک محمد دشان جس کا بھائی خدا کی بقا ہے اور بیٹی حجاب خدا بولے محمد احمدی میں بسم اللہ